رسول اللہ تمنا اے دل حبیب اللہ تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں تمنا اے دل رسول اللہ تمنا اے دل حبیب اللہ وہ جن کے دم قدم سے صبح نے روشنی پائی ہوا میں جس سے عنبر کی فضا وہ رہنما دیکھوں تمنا ہے دل رسول اللہ تمنا ہے دل حبیب اللہ بلندی کا نظارہ گنبد خضرا کی پستی میں نظر نیچی کروں اور رفتوں کا ارتقا دیکھوں میرا دلبر مدینے میں میرا دلبر مدینے میں حیات جاویداں پا کر حجاب نور میں مستور ہے وہ دل روبا دیکھوں تمنا اے دل رسول اللہ تمنا اے دل حبیب اللہ قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں یہ دنیا بے ثبات و بے وفا ہو غم کا گہوارہ یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھوں تمنا اے دل رسول اللہ تمنا اے دل حبیب اللہ یہ میرا فیورٹ شعر ہے تجلی اٹھ گئی شولہ بنی فاراں کی چوٹی سے وہ جس کی روشنی پھیلی وہ شمع کبریا دیکھوں وہ شان خلق دو عالم درود ان پر سلام ان پر میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں تمنا اے پڑھو میرے ساتھ تمنا اے دل رسول اللہ تمنا اے دل حبیب اللہ یہ آخری شعر ہے اور یہ مولانا رضا الحق صاحب بہت بڑے بزرگ اللہ والے ہیں شیخ الحدیث ہیں یہ دارالعلوم زکریا ساؤتھ افریقہ میں جوہانسبرگ میں وہاں پر شیخ الحدیث ہیں یہ ان کے اشعار ہیں حضرت نے مجھے اپنی کتاب دی تھی قرار دل تو یہ اس میں مجھے پسند آئی تھی تو میں نے لکھا تو آخری شعر ہے یہ سنو وہی ہے شافع محشر مراد ماں حبیب ماں سکون قلب مزتر انبیاء کا مقتدا دیکھوں در جنت پہ حاضر ہوں اللہ سب کو لے کر جائے در جنت پہ حاضر ہوں رسول پاک کے ہمراہ شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میں رضا دیکھوں تمنا اے دل رسول اللہ تمنا اے دل حبیب